अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेजबान मलिक शफीक सदीक खोखर। आप देख रहे हैं पाकिस्तान रंग। आज हम आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलवाने जा रहे हैं जो कि मरूफ बिजनेसमैन भी है और हल्का पीपी 132 से तहसील सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी है। उनसे हम सियासी अमूर पर तबादला ख्याल करते हैं। जो सबसे पहले आपसे ये सवाल है, आप पीपी 132 के सदर हैं, आपके वालिद साहब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से 2014 में टिकट होल्डर एमएनए के हैं। आप सियासत में आप कैसे आए? उससे पहले आप मुस्लिम लीग नून में थे, बाद में आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आए। क्या है कि तहिया करके आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया आपने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले शफीक साहब आपका मैं मशकूर हूँ कि आपने मुझे अपना मौक़िफ़ बयान करने के लिए मुझे टाइम दिया। सबसे पहले तो मैं बात करूं अगर इसकी तहसील प्रेसिडेंट की, जिस तरह आपने बात की है, तो 2010 में पीटीआई का तब एक इमरान खान का एक स्टांस मौक़िफ़ था, तब भी आज भी खैर वो उसी अपने मौक़िफ़ के ऊपर है। 2010 की बात है, खान साहब की ऐसी बातें थी जो उनका बार बार मुहिब्बुल वतनी के ऊपर वो बात करते थे। तो उस चीज़ को देखते हुए 2010 में हमने पीटीआई को ज्वाइन किया, बशमूल मैं और साथ मेरे सारे फैमिली मेंबर्स। तो हमने इस चीज़ को देखते हुए कि हमें एक मुखलस और ईमानदार जो है लीडर की शक्ल में इमरान खान के नज़रियात को जो है देखते हुए हमने इस चीज़ का फैसला किया। तो उसके बाद इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए, उसमें पार्टी ने मुझे एक ओहदा सौंपा, उसमें तहसील प्रेसिडेंट के हवाले से। तब इंटर पार्टी इलेक्शन थे, तब एक उनका एक अपना तरीकाकार था। पार्टी ने जो है ना वो इलेक्शन कंटेस्ट किया कि जी आप इस तरह करें, जो मकबूल है वो ऑटोमेटिकली जो है ना अवाम में वो खुद ही आगे आ जाएगा। तो तब मैं इंटर पार्टी इलेक्शन में कंटेस्ट किया, मेरे हरीफ कंपेटिटर भी थे, तो अल्लाह ताला ने मुझे तब वो फतह से नवाजा। तो मैं तब फर्स्ट टाइम जो है वो तहसील प्रेसिडेंट बना। उसके बाद फिर आगे 2015-16 में फिर दोबारा पार्टी का इलेक्शन हुआ, उसमें उन्होंने सिलेक्शन करके जो है फिर दोबारा मुझे एक दफ़ा मुंतखब किया, मुझे जिम्मेदारी दी, अल्हम्दुलिल्लाह उसको बड़े अच्छे तरीके से मैं निभाता रहा हूँ। फिर दोबारा अभी रिसेंटली फिर दोबारा उन्होंने पार्टी में जिम्मेदारी दी और अल्हम्दुलिल्लाह मैं फिर उसको जो है उस अपने जो पार्टी ने मेरे ऊपर जिम्मेदारियां दी उसको मैं लेके चल रहा हूँ आगे। इमरान खान ने इस दफा कहा कि मैं इलेक्टेड को टिकट नहीं दूंगा, जो मेरे नजरियाती वर्कर है मैं उनको टिकट दूंगा। इमरान खान के इस बयान को आप किस नजर से देखते हैं? क्योंकि आपकी 2014 से 2010 से आपकी जो स्ट्रगल है, चाहे वो पाकिस्तान का कोई भी इलाका हो, कोई भी कोना हो, वहां पे आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का धरना हो या जलसा हो, आपने शिरकत की है। तो दरमियान साथियों को टिकट देने का ये उनका फैसला है, आप इस फैसले को किस अंदाज में देखते हैं? देखिए शफीक साहब, डे फर्स्ट से ना पहले हमारा कोई मुतालबा था इस तरह का, ना अब भी ये मुतालबा है कि हम कोई टिकट के लालच के लिए या कोई इस तरह के किसी किस्म के, हम तो खान साहब के नजरिए को इस मुल्क की जो बेहतरी के लिए जो कर रहे हैं हम तो उसको लेके चल रहे हैं आगे उसको। अब खान साहब ने डेफिनेटली इस दफा नजरियात के ऊपर जो है ना नजरियाती जो बंदे हैं उनको उन्होंने ब्लाइज करने का बहुत ज्यादा जो है ना इस चीज का उन्होंने बार बार अपनी स्पीच में भी कहा है, अपने इंटरव्यूज में भी कहा है। लेकिन हम इस चीज के कभी भी ये कायल नहीं है कि खान साहब टिकट देंगे तो हम पार्टी में रहेंगे, नहीं देंगे तो हम छोड़ देंगे। 2014 में आपके वालिद साहब ने मेरे ख्याल लाहौर डिवीजन में सबसे ज्यादा वोट लिए थे, चौधरी अक्षय भाई साहब ने, लेकिन इस दफा कलेक्टर मुसल्लत कर दिया गया। मेरिट को आप समझते हैं कि मेरिट की डंडियां उड़ाई गई? देखें ये चीज तो 2013 का इलेक्शन हुआ, उसमें डेफिनेटली हमारे तकरीबन ये जो डिवीजन थी उसमें सबसे ज्यादा शशाई साहब ने वोटें ली हैं और खान साहब ने उसके बाद ये तस्लीम भी किया कि 2018 में मेरे से बहुत ज्यादा गलतियां हुई हैं जिसमें मैं इलेक्टेबल के चक्कर में पड़ गया, जिस वजह से जो है ना वो मुझे पार्टी के जो दरीना साथी थे या जो मेरे साथ मुखलस थे वो उन्होंने मुझे बहुत ज्यादा जो है ना उनको मैंने पीछे कर दिया, उस वजह से मुझे नुकसान हुआ और वो आज एक्सेप्ट कर रहे हैं इस चीज। तहरीक इंसाफ हल्के में जिस तरह 2018 में मुनज़्ज़म नजर आ रही थी, इस दफा मुनज़्ज़म नजर नहीं आ रही, इसकी क्या वजूहात है? एक बात यह भी गर्दिश आम में कर रही है कि सबसे पहले एक जो कि बाजवा ग्रुप है, तारिक महमूद बाजवा,
उससे मिलने में हमारे जराए बता रहे हैं, पाकिस्तान रंग के जराए बता रहे हैं कि वक्त के एमपीएस साहब को भी मिलने की ऑफर हुई, उन्होंने भी मिलने की हामी भरी, लेकिन कुछ नागजीर वजूहात की बना पर वो मुलाकात ना कर सके। तो इस सिलसिले में जो आप क्या कहना चाहेंगे, क्या ये पार्टी पर एक दफा फिर कब्जा माफिया या कब्जा ग्रुप फिर मसलत होना चाहता है? देखिए जी, सबसे पहले जो बात है कि एक्टिविटीज के हवाले से मेरे ख्याल से मैं समझता हूँ NA 117 में जितना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुनज़्ज़म है, या जितनी भी एक्टिविटीज उसमें हुई, खान साहब की हर कॉल के ऊपर हमने लब्बैक कहा। वो लॉन्ग मार्च के हवाले से आप देख लें, इस्लामाबाद तक हम अपना जो काफिला लेके गए हैं, यहाँ से निकले हैं। बड़ा मुश्किल, तब तो आपको पता है कि मुस्लिम लीग नून ने इतने होशियात कंडे उसमें इस्तेमाल किए, गिरफ्तारियां की, सब कुछ किया, उसके बावजूद हम इस्लामाबाद पहुंचे अल्हम्दुलिल्लाह। तो तब से लेके कोई भी कॉल आई है खान साहब की, हम यहाँ पे मुतहरिक नजर आए हैं। हमारी पूरी पार्टी जो है मुतहरिक है, उसमें तहसील लेवल पे जितनी मुझे जिम्मेदारियां दी गई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी जितने भी सबॉर्डिनेट है, टीम है, सब ने बड़ी काविशें की है, मेहनत की है, कोशिश की है, और अल्हम्दुलिल्लाह उसको हम लेके चल रहे हैं और हर एक्टिविटी में हम हिस्सा ले रहे हैं। ऐसी कोई बात नहीं है कि तहरीक इंसाफ जो है वो नजर नहीं आ रही। वो अल्हम्दुलिल्लाह आप देख लें, वो धरने हुए हैं, वो लॉन्ग मार्च हुआ है, उसमें स्ट्राइक जिस तरह का भी हुआ है, हमने उसमें पार्टिसिपेट किया है। तो रही बात बाकी पार्टी, देखें ये समंदर है, कोई भी किसी पार्टी के आने जाने से फर्क नहीं पड़ता। देखें कुछ चीजें होती हैं, अब लोगों को नजर आ रहा है कि इस टाइम इसमें चांप है, इस टाइम तहरीक इंसाफ या इमरान खान का जो एक नजरिया है उसके ऊपर लोग खड़े हैं, उसको जो है वो एक इस टाइम जो है पजीराई मिल रही है। उस बेस पे मैं समझता हूँ कि लोगों ने कुछ ने फैसले किए होंगे, वो उसके उनके अपने जाती फैसले होंगे। इस चीज को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता कि जो पार्टी है वो समंदर है, उसमें कोई भी आ सकता है, कोई किसी के ऊपर ऑब्जेक्शन बैन नहीं है। हाँ ये है, हमारा मौकफ, हमारी पार्टी का मौकफ, हमारे जिले की क़यादत का ये मौकफ है कि जो पुराने लोग हैं, जो नजरियाती लोग हैं, उनको ओबलाइज किया जाए, उनको मौका दिया जाए, या उनके साथ जो है ना वो पार्टी, और वो खान साहब ने उस चीज को एक्सेप्ट भी किया है। और लास्ट आपको आपको याद होगा कि एक साहब आए, उन्होंने आके एक NA 117 में आके बड़ा वो शोर किया, हल्ला गुला किया जी, खान साहब ने मुझे जी वो फाइन भी कर दिया कि जी मेरी टिकट भी फाइनल है, और खान साहब ने पुले छुले भी डाल दिए। लेकिन वो तब उसके बाद थोड़ी देर बाद में ट्विटर पे भी डिलीट हो गए। देखिए वो उस चीज का ये है कि हम, मैं समझता हूँ कि खान साहब इस टाइम वो अपने जितने भी जो पुराने वर्कर्स हैं, अच्छे सही साहब देख लें, मुलाकात हुई लास्ट टाइम, अभी तक मैं समझता हूँ कि हल्के में से अगर किसी के साथ अगर मुलाकात हुई है, वो अच्छे सही साहब के साथ मुलाकात हुई है खान साहब की, और जो उन्होंने जो बातें की हैं, वो मेरे ख्याल से अभी तक किसी कैंडिडेट के साथ वो दोबारा बातें नहीं हुई कि आप जाके अपने हल्के में अपना वर्क करें। अच्छे सही साहब आप किधर थे? आप नजर नहीं आए। उन्होंने सारी चीजें, क्योंकि ये उनके साथ कन्वर्सेशन हुई है कि 2013 में आपने इतनी अच्छी वोटें ली हैं, 2018 में क्यों नहीं आपको जो है वो फिर बताया सारा कि वो अलीम खान साहब ने ये सारा चक्कर चलाया। फिर उसके बाद ओन चौधरी, मतलब वो सारी खान साहब को हाथ लग चुके थे, उन्हें पता था कि मेरे वर्कर्स के साथ क्या कुछ इन्होंने किया है। तो तब उन्होंने बड़ा इस चीज का जो एक्सक्यूज किया कि यार वाकई इस तरह के बहुत ज्यादा लोग जो मेरे इस तरह के करीबी थे, जिनको उन्होंने बड़ी जो है वो नजरअंदाज किया 2018 में। तो वो इस चीज का उन्होंने तब भी खान साहब ने कहा, और साथ में सईद साहब को ये भी कहा कि आप जाके इलेक्शन की तैयारी करें, आप टिकट आपका इंशाल्लाह जो है ना वो आप, क्योंकि आप मेरिट बेस पे आ रहे हैं, आपने 2013 में इतनी अच्छी वोटें दी हैं, फिर उसके बाद आपको 2018 में नजरअंदाज किया, और उसके बावजूद हम पार्टी के साथ रहे हैं, अपने लोकल क़यादत के साथ रहे हैं, अपने जो MNA MPs उनका पुरजोर जो हमने जो है ना उनका साथ दिया। तो ये सारी चीजें खान साहब के नोटिस में हैं, तो इंशाल्लाह बाकी साथ साथ देखें अभी। बहुत से दोस्तों की तरफ से सवाल था, अगर आप जवाब देना समझते तो ठीक है, नहीं तो अगले सवाल की तरफ जाएंगे कि जब मियां मोहम्मद आतिफ MPS साहब पर कत्ल की FIR दर्ज हुई, तो अब उसके अपने भी छोड़ गए, वो चौधरी अरशद सईद साहब की तरफ आए, वो उस दौरान भी उनकी नाराजगी चल रही थी।
لیکن بعد میں وہ ناراضی ختم ہوئی, صلح ہوئی. اس کے بعد ہمارے ذرائع بتا رہا ہے کہ چودھری اکرم سندھو صاحب بھی ایک نشست میں وہ بھی موجود تھے, جہاں پر میاں محمد آصف ایم پی صاحب نے کہا کہ آپ ہمارے ایم این اے کے امیدوار ہیں, میں آپ کا ایم پی اے کا امیدوار ہوں. کیا اس بات میں صداقت ہے؟ اگر صداقت ہے تو پھر آج میاں آصف کہاں پہ کھڑا ہے, آپ کہاں پہ کھڑے ہیں؟ دیکھیں شفیق صاحب, اس میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی بیس پہ ہم نے اس چیز کو ڈیفینیٹلی ہم نے ڈیفینڈ کیا, اور بنتا بھی ہے. دیکھیں ایک چیز ہے کہ کوئی بھی کسی دوست ساتھی پہ کوئی مشکل ٹائم آئے تو اس کا ساتھ دینا چاہیے. اس میں ہمارا کیونکہ پوری قیادت کا اس چیز کے اوپر اس میں سارے لوگوں کا پارٹی کے حوالے سے یہ تھا کہ چلیں ہمارا کیونکہ سٹنگ ہمارے ایم پی ہیں تو کوئی اس طرح کا جو ہے نا وہ ان کے ساتھ زیادتی نہ ہو, یا کوئی اس طرح کا جو ہے نا وہ پریشر بیس پہ نہ چیزیں ہوں. خیر وہ اس ٹائم ساری چیزیں ایکسپوز ہوگی, سب کو پتا چل گیا کیا تھا اس میں, حقیقت کیا تھی کس طرح. تو رہا مسئلہ جو کینڈیڈیٹ کے حوالے سے ہے, ایم این اے یا ایم پی اے, دیکھیں پارٹی اس چیز کا جو ہے نا یہ فیصلے کرنے ہیں خان صاحب نے. نہیں یہ تو پارٹی نے فیصلے کرنے ہیں, لیکن جو آپ کی آپ اکرم سندھو صاحب تھے, میاں آصف صاحب تھا, چودھری ارشد سعید صاحب تھے, اور بھی دیگر کچھ طریقے انصاف کے رہنما تھے. اس دوران یہ بات میاں آصف صاحب نے کہی کہ آپ میرے ایم این اے ہیں, میں آپ کا ایم پی ہوں. کیا یہ بات درست ہے یا غلط ہے؟ دیکھیں پولیٹیکلی تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ آن دا ریکارڈ بھی ہیں, اسٹیج پہ بھی مطلب یہ ساری چیزیں ہوئی. ہماری تھی ایک ہماری بیٹھک کی میٹنگ تھی ایک, اس میں بھی یہ چیزیں. خیر یہ ایک سیاسی ہر بندے کا جو ہے نا وہ اپنا ایک موقف ہوتا ہے, اس کے اوپر وہ مطلب اسٹیٹمنٹ دے سکتا ہے, کر سکتا ہے. لیکن باقی پارٹی کا فیصلہ ہے, اس نے کیا فیصلہ کرنا ہے پارٹی نے, انشاءاللہ وہ جو بھی فیصلہ کریں گے ہم انشاءاللہ اس کو قبول کریں گے, اور پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے ہر طرح کی کوشش کریں گے. انتہائی کم عمری میں بزنس کے ہر شعبے میں آپ نے کامیابی حاصل کی, اس کی کیا وجوہات ہیں, اور آپ نوجوانوں کو اچھے روزگار اور اچھے مستقبل کے لیے کیا مشورہ دینا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ جی انسان کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا وہ اس میں کوشش رکھی ہے, انسان نے کوشش کرنی. تو باقی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کو سکسیسفل اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے, انسان نے اپنی کوشش کرنی ہے. بزنس کی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ میری والدین کی اس میں بہت زیادہ مجھے سپورٹ ہے, مجھے ان کی دعائیں میرے ساتھ ہیں الحمدللہ. اگر اللہ تعالیٰ نے آج نوازا ہے, آج اس پوزیشن میں اس اسٹیج پہ ہیں, تو میں سمجھتا ہوں زیرو لیول سے لے کے, مطلب میرے والد صاحب کوئی لینڈ نہیں تھے, اس میں کوئی یہ نہیں تھا کہ ان کو کوئی ان کو ڈے فرسٹ سے کوئی, انہوں نے گراؤنڈ لیول سے جو ہے نا گراس روٹ لیول سے لے کے اوپر تک ماشاءاللہ آئے ہیں انہوں نے, اور انت تک انہوں نے محنت کی ہے, کوشش کی ہے, اور الحمدللہ اس چیز کو ہمیں بڑا بینیفٹ ہوا ہے کہ مادری ہمیں ایک چیز ہے کہ ایک بزنس مین جو ہے وہ میں ان کا بیٹا ہوں, اور میرا بھائی ماشاءاللہ مختلف پروجیکٹ چل رہے ہیں آپ کے. جی بالکل الحمدللہ. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں سب سے پہلے ایک تو انسان کی کوشش ہوتی ہے, دوسرا انسان کی نیت ہوتی ہے. جس انسان کی نیت صاف ہے, اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے نا آٹومیٹکلی جو ہے نا اس کو وہ نوازتے ہیں. تو انسان کو ہمیشہ جو ہے نا وہ پازیٹیو اور شارٹ کٹ کے جو ہے نا وہ میتھڈ نہیں استعمال کرنا چاہیے. سلولی گریجولی آپ چلیں, آپ دیکھ لیں کہ 15-20 سال میں الحمدللہ گریجولی آہستہ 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 جیسے جیسے اللہ تعالیٰ نے مطلب محنت کی ہے, کوشش کی ہے, انسان اپنی کر سکتا ہے جتنی, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے وہ 1 کے 2, 2, 4, 10 جس طرح بھی ماشاءاللہ پروجیکٹ اس چیز کو میں سمجھتا ہوں ہماری ٹیم ورک ہے, اس میں میرے والد صاحب کی بڑا سپورٹ ہے مجھے, میری والدہ کا اس میں بہت دعائیں ہیں کہ کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے میں ان سے جو ہے وہ ان کی دعا لے کے جو ہے وہ چلتا رہا ہوں. میرا بھائی ہے چھوٹا, ہم دونوں مل کے جو ہے نا ٹیم ورک کے ساتھ یہ سارا کام کیا, اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اس میں کامیابیاں دی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ نوجوانوں کو اگر تو یہ چیزیں دیکھیں, انسان وہ ایک ورکر ہے, ایک لیبر میں ہے, کوشش اور محنت وہ بھی کرتا ہے, لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے, اللہ تعالیٰ جس کو جو ہے نوازتا ہے. اور میں نوجوانوں کو یہی مشورہ دیتا ہوں کہ کبھی بھی ہمیشہ انسان جو ہے وہی کامیاب ہوتا ہے جس کی ڈائریکشن, جس کی منزل, اس کی فوکس اس کے اوپر ہو, آٹومیٹکلی جو ہے نا وہ اس میں کامیاب ہو جاتا ہے. دیکھیں محنت چور بھی کرتا ہے, ڈاکو بھی جو ہے وہ محنت کرتا ہے, اپنی ڈکیتی کرنے کے لیے وہ محنت کرتا ہے, اللہ اس کو بھی جو ہے وہ کبھی بھی اس طرح
تو جب آپ نے پازیٹیو جو ہے محنت کرنی ہے تو وہ پھر آپ کو پتہ اللہ تعالیٰ اس میں ڈبل اس کا جو ہے تو آپ کو نوازے. تو اس لیے یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے نوجوان طبقہ ہے وہ محنت کریں، کوشش کریں اور اپنی ڈائریکشن، اپنا فوکس اپنے کام کی طرف رکھیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے وہ کام کریں. آپ کے والد محترم چودھری محمد ارشد شاہی کو پاکستان تحریک انصاف اس دفعہ قومی اسمبلی کا ٹکٹ دیتی ہے، تو آپ کے اس حلقے کے لیے کیا منشور ہے؟ کیا ایسے ذہن میں پلان ہے کہ اگر ہمیں اللہ پاک نے ٹکٹ بھی دی اور عزت بھی دی تو ہم سب سے پہلے یہ کام کریں گے علاقے کے لیے؟ ایک تو سب سے پہلے یہ بات ہے کہ ڈے فرسٹ سے جب آپ سے کرکٹ اسٹیڈیم کا ضرور یاد جی رکھیے گا، بالکل وہ آپ نے وعدہ بھی کیا جی تھا. بالکل میرے ابھی بھی یاد ہے اور مجھے اپنے الفاظ بھی یاد ہیں اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے یہی امید کی ہے کہ جب بھی موقع ملا، اللہ تعالیٰ نے اگر عزت سے نوازا اقتدار میں جو ہے لے کے آئے تو سب سے پہلے انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اور اپنی طرف سے جو ہے نا وہ میں یہ کہتا ہوں کہ میں سب سے پہلے جو ہے نا کیونکہ میرا یہ ڈے فرسٹ سے جو ہے نا ایک کیونکہ میں خود ایک آگے کرکٹ سے وابستگی بھی ہے وابستگی بھی ہے جی. اور دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ میں بڑا لائک کرتا ہوں اس چیز کو اور میری یہ خواہش رہی ہے شروع سے. میں اکثر جاتا میرا فارنر جو ہے وہ وزٹ ہوتے بگ سٹیز ہمارے جو ہے وہ اس میں دیکھتا، لاہور میں دیکھا ہے میں نے، اسلام آباد میں دیکھا ہے کہ ان کا بہت خوبصورت جو ہے نا وہ اسٹیڈیم ہے، وہاں پہ بچے کھیل رہے ہیں، لوگ وہاں پہ آ جا رہے ہیں اور میں بڑا اس چیز کو جو ہے نا وہ اس چیز کو جو ہے نا وہ لے کے کہ انشاءاللہ کبھی اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ اس چیز کے سے نوازے گا تو میں سب سے پہلے سب شاہکوٹ میں واٹر سکیم اور بھی بہت سے جو ناکام منصوبے ہوئے ہیں جس کا شہر کو بہت ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے، تو کیا اس طرح کے پروجیکٹ کی آنے والے وقت میں اگر آپ کو اللہ پاک نے عزت دی تو اس کی روک تھام آپ کریں گے؟ ٹھیک صاحب، سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ شروع سے لے کے جب سے یہ لوٹ مار کرنے والا ٹولہ جس میں بشمول مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، جب سے صاحب اقتدار میں یہ سارے لوگ رہے ہیں، انہوں نے خان صاحب بھی تو اسی چیز کا جو ہے وہ بار بار کہتے ہیں نا کہ انہوں نے کرپشن کی، انہوں نے لوٹ مار کی. یہ تو ان کے بغل بچے ہیں نا سارے جو ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، باقی مگر مچھ تو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے بے تحاشا کرپشن کی ہے اور یہ سب اسی طرح ان کی منتھلیاں لگی ہوئی تھی، انہوں نے اوپر تک اپنے جو ہے باسز تک جو ہے وہ پیسے پہنچانے ہوتے تھے. تو وہ اسی طرح پھر انہوں نے نچلے لیول سے اب جیسے آپ بات کریں کہ پانی کا جو اتنا بڑا ہمارا درینہ مسئلہ ہے، شاہکوٹ کا بھی، گرد و نواح کا بھی کہ ہیپاٹائٹس کی اتنے زیادہ یہاں پہ جو ہے نا وہ ریشو ہے. تو ہمارا سب سے اولین ترجیح یہ ہونی چاہیے تھی کہ صاف پانی جو ہے نا وہ ہمیں لوگوں کو، ہمارے حلقے کے لوگوں کو ملنا چاہیے. اس کے اوپر خیر اتنی کرپشن ہوئی، وہ اس کے بعد انکوائری بھی ہوئی، اس کے بعد پھر کرنے والے بھی وہی انکوائری، بھگتنے والے بھی وہی، جنہوں نے لیے پیسے وہ بھی، دینے والے بھی وہ بھی. تو کس نے وہاں پہ جو ہے نا وہ فیصلے کرنے تھے؟ تو اس لیے وہ تو نظر ہو گیا سارا اسی طرح، کیونکہ اقتدار میں رہنے والے پارٹی مسلم لیگ نون جو کافی ٹائم سے، کافی عرصے سے ہمارے شاہکوٹ میں ہمارے حلقے میں ایم این اے بھی ان کے، ایم پی اے بھی ان کے، وہ اقتدار میں رہے ہیں اور انہوں نے اس طرح کے جو معاملات، جو مسئلے مسائل تھے، ہمارے اولین جو ترجیح تھی اس میں پانی تھا، واٹر سپلائی کا جو سسٹم، اس کے بعد سیوریج کا تھا، روڈ میپ جو ہے وہ، یا اس میں روڈ میں سمجھتا ہوں جو ہمارے لنک کرتے ہیں شاہکوٹ کو، بائی پاس ہیں یا مین جو ہے اندرون شہر جتنے بھی ہیں سڑکیں، وہ ساری ٹوٹ کا شکار ہیں. وہ کوئی بھی ایسی، میں تو ویسے نموشی ہوتی ہے، میں آپ کو اپنی بات بتاؤں پرسنل کہ میرے دوست باہر سے آؤٹ آف سٹی سے آتے تھے، کوئی مہمان آ جائیں، کوئی ریلیٹیو آ جائیں تو دل نہیں کرتا ان کو نا اپنے سٹی میں لے کے، شہر میں جانے کے لیے کہ کس جگہ سے جائیں، جدھر بھی جائیں جو ہے وہ سڑکیں خراب ہیں، پانی باہر نکل رہا ہے، روڈ ساری ٹوٹی ہوئی ہیں، تو دل ہی نہیں کرتا. ان کو تو کہتے ہیں کہ یہاں سے بائی پاس سے آئیں، وہیں سے باہر نکل جائیں تاکہ ان کو پتہ ہی نہ ہو ہمارے شہر کی یہ حالت ہے کہ جس شہر میں ہم بس رہے ہیں اس کی یہ جو ہے نا حالت ہے. تو یہ انشاءاللہ پہلے بھی ہمارا یہی موقف رہا ہے پارٹی کا کہ خان صاحب نے اب بھی کہا ہے کہ جب بھی میں آؤں گا، مجھے اللہ تعالیٰ نے اقتدار دیا تو میں ان لٹیروں کو، ان کو نہیں میں چھوڑوں گا، کرپٹ مافیا کو میں نہیں چھوڑوں گا.
تو یہ وہی کرپٹ مافیا ہے، وہ جن کی جڑیں جو ہے نیچے تک ہیں، تحصیل لیول پہ ہیں، گراس روٹ تک ہیں۔ گراس روٹ لیول پہ ہیں، یونین کونسل لیول پہ ہیں. یہ وہ ہے کرپٹ لوگ ٹولہ ہے جنہوں نے ہمیشہ سے 75 ایئر سے اس کو کھا رہے ہیں. تو انشاءاللہ جیسے اقتدار میں آئے گی پارٹی، دوبارہ پھر وہی احتساب ہوگا، سب کو پکڑا جائے گا انشاءاللہ. اور وہ ہمارے حلقے میں، ہمارے علاقے میں بھی جو جس طرح کرپشن ہوئی ہے، وہ انشاءاللہ اس کو ہم ایکسپوز کریں گے. ہم اپنے موقف خان صاحب تک لے کے جائیں گے. بہت شکریہ چرچ صاحب، پاکستان تک ٹائم دینے کا بہت شکریہ.